बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़याल टीवी के प्रोग्राम औज़ान के साथ मैं हूं अजमल सरोश। इस प्रोग्राम की तरतीब व तश्कील का मकसद जो है वो सिर्फ़ यही है कि शेर कहने के जो कवायद और उसूल हैं उनका आप तक बआसानी और बासहूलत इबलाग हो सके। हमारे शहर लायलपुर के हमारे बड़े अंजुम सलीमी साहिब, उनका मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि वो यहाँ की इल्मी अदबी फ़ज़ा को मुतहर्रिक रखते हैं, बिलख़ुसूस नौजवानों को उनकी इल्मी इस्तेदाद के मुताबिक आगे आने के मौक़े फ़राहम करते हैं। और ये प्रोग्राम भी उन्हीं के तहर्रुक और उन्हीं की काविश का नतीजा है। अरूज़ से मुतल्लक़ कई एक बातें मारूफ़ हैं, मशहूर हैं कि अरूज़ शायद कोई बहुत ही मुश्किल और ऐसा इल्म है जिसे सीखना नामुमकिन क्या कहते हैं ना, मुमकिन के ज़ुमरे में आता है कि इसे सीखना कोई बहुत मुश्किल है और नामुमकिन है। लेकिन मैं गुजारिश करूं कि ये चंद एक उसूल ऐसे हैं जिन्हें सीख लेने से ये इल्म जो है इसकी दुश्वारियां दूर हो जाती हैं और इसे कोई भी नौजवान जो है बआसानी सीख सकता है। आज तक अरूज़ के हवाले से मुतअद्दिद ऐसी गलत फहमियाँ जो हैं वो फैलाई गई हैं कि शायद ये कोई ख़ास एज का आदमी जो है वो इस इल्म को हाथ डाले तो वो शायद इसमें कामयाब हो जाए, हालांकि ऐसा नहीं है। जिस तरह दीगर कई एक उलूम है उनका एक ख़ास मेथड होता है, इसी तरह अरूज़ का भी एक ख़ास तरीक़ेकार है, एक ख़ास इसका उसलूब है, एक ख़ास इसका नसाब है और उसके कुछ बुनियादी उसूल हैं और वो बुनियादी उसूल सीख लेने से इस इल्म को बआसानी सीखा जा सकता है। इस इल्म का ताल्लुक़ शेर के आहंग की सेहत और उसके सुकून को परखने से है कि ताकि हम शेर की मौज़ूनियत जो है, शेर का बावज़न होना, कि शेर का आहंग जो है वो एक ख़ास तवाज़ुन में हो, ये देख सकें कि हर चीज़ का एक ख़ास तवाज़ुन होता है। तो जब वो तवाज़ुन खो बैठती है तो वो क्या कहते हैं, बेमानी हो जाती है। इसी तरह शेर के अंदर एक ख़ास रिदम होता है, एक ख़ास आहंग होता है। अगर वो आहंग जो है वो अपना तवाज़ुन खो बैठे तो शेर को हम कहते हैं कि ये बेवज़न हो गया है। लिहाजा इस इल्म के कुछ बुनियादी उसूल हैं जिनसे मुतल्लक़ जो है वो मैं गुफ्तगू करूँगा और वो आपको सिखाने की कोशिश करूँगा। इल्म अरूज़ की कई एक जहतें हैं और जिस तरह हर इल्म में कई एक इख्तलाफात पाए जाते हैं कई एक बातों के हवाले से, इसी तरह अरूज़ में भी कई एक जगहों पे इख्तलाफात हैं। माहिरीन अरूज़ के यहाँ इख्तलाफात नज़र आते हैं, लेकिन उन तमाम मबाहिस को हम नज़रअंदाज करेंगे, उनसे सरफ़ नज़र करेंगे और हमारा जो बुनियादी मकसद है वो यही होगा कि उन बातों को गुफ्तगू में लाएँ, वो उन बातों का शऊर जो है वो हासिल करें जिनका ताल्लुक़ शेर कहने से है, शेर कहने के अमल से है। तो लिहाजा तमाम तर इख्तलाफी मबाहिस जो हैं उनमें हम नहीं उलझेंगे, ना उस तरफ जाएंगे कि फ़लाँ जो माहिर अरूज़ है शम्स कैस राज़ी वो इस हवाले से ये कहता है या नसीरुद्दीन तूसी जो हैं उनकी राय ये है। इन इख्तलाफात में हम नहीं जाएंगे, ना इन मबाहिस में हम पढ़ेंगे। सिर्फ़ अरूज़ की वो बुनियादी चीज़ें, वो बहरें जो मुरव्वज हैं और वो उन बहूर के औज़ान जो मुरव्वज हैं जिनमें शेर कहे जा रहे हैं, उनका जो सीखने का अमल है उसका शऊर जो है उसका इबलाग मैं आप तक पहुंचाऊंगा, उनका इबलाग ताकि आप तक हो सके, उन चीज़ों को डिस्कस करूंगा। लिहाजा आज की इस नशिस्त में अरूज़ का बुनियादी तारुफ जो है वो मैं कराना चाहता हूँ कि ये इल्म जो है इसका मानी क्या है और इसका दुरुस्त जो तलफ़ुज़ है वो क्या है। कई एक अरूज़ियों की कुतुब जो मुझ तक पहुंची हैं, 2-4 दिन पहले एक मेरे अज़ीज़ हैं उन्होंने एक किताब मुझे व्हाट्सएप की, तो वो काबिल एक अरूज़ी थे, उनके इल्म में कोई शक नहीं, लेकिन उनकी किताब का उन्वान जो लिखा हुआ था वो इल्मुल उरूज़ लिखा हुआ था, आइन पे ज़बर के बजाय पेश था, तो जिससे इसका मानी बदल जाता है। लफ्ज़ बेमानी नहीं होता, मानी बदल जाता है। तो उरूज़ जो है आइन पे पेश अगर हो तो उसका मानी अर्ज़ की जमा उरूज़ हो जाएगा, जबकि ये इल्म जो है ये अरूज़ है, आइन पे ज़बर है। इसके एराब जो है वो मैंने
لگا دیے، اس کا تلفظ واضح کر دیا. تو لہٰذا اگر کوئی ماہر عروض جو ہے وہ کوئی کتاب لکھے اور اوپر علم العروض لکھا ہو، آئین پہ پیش ہو، تو اس کی قابلیت پہ اعتراض ہوگا، حرف آئے گا. تو اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے. بطور علم یہ لفظ آئین پہ زبر ہے، عروض ہے، اور عرض کی جمع جو ہے وہ پھر عروض ہوگی، نہ کہ عروض. بطور علم اس کا جو تلفظ ہے وہ عروض ہے، آئین پہ زبر ہے. اس علم کے موجد جو ہیں ان کے بارے میں بھی مختلف آ رہا ہے، لیکن جس پر اجماع ہے سب کا، سبھی متفق ہے اہل علم، وہ ابو عبد الرحمن خلیل بن احمد بصری. کئی ایک نے ابو عبد الرحمن خلیل بن احمد فراہیدی لکھا ہے، دونوں طرح ٹھیک ہے. ایک محقق ہے، انہوں نے کہا ہے کہ خلیل جو ہے وہ عمان کا باشندہ تھا، اور تمام ان کی بیشتر عمر کا حصہ ان کا عمان میں گزرا، اور آخری عمر کا حصہ جو ہے بصرہ میں گزرا. تو لہٰذا انہیں خلیل بن احمد بصری کہہ لیں یا خلیل بن احمد فراہیدی کہہ لیں، اس سے فرق نہیں پڑتا. دونوں جگہوں پر ان کی عمر کا حصہ گزرا ہے. ابتدائی ایام جو عمر کے ہیں وہ ان کے عمان میں گزرے، اور آخری ایام جو ہیں وہ بصرہ میں گزرے. تو بصری کہیں، خلیل بن احمد بصری یا خلیل بن احمد فراہیدی، دونوں درست ہے. تو یہ ان کے اس علم کے موجد ہے. خلیل نے 15 بحریں ایجاد کی تھیں، 4 بعد ازاں دیگر عروضیوں نے ایجاد کی. اس طرح مروجہ بحور کی جو تعداد ہے وہ 19 ہے، اس میں سے 12 جو بحور ہیں وہ مرکب ہیں، اور 7 جو بحور ہیں وہ مفرد ہیں. مفرد اور مرکب بحور میں کیا فرق ہے؟ وہ یہی کہ اگر ایک رکن کی تکرار ہے، ایک ہی رکن بار بار ہے تو وہ مفرد ہے. مثال کے طور پہ مفاعیل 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 مفاعیل، ایک ہی رکن بار بار بتکرار آ رہا ہے، تکرار کے ساتھ آ رہا ہے، تو یہ مفرد بحر ہے، بحر حضر جسے کہتے ہیں. اسی طرح اگر ایک سے زائد ارکان ایک ساتھ آئیں تو وہ مرکب بحر شمار ہوتی ہے. مثال کے طور پہ بحر مجتز جیسے ہے مفاعل فعلات مفاعل فعل، تو یہ مرکب بحر کا وزن ہے، اور اس بحر جو ہے وہ مجتز ہے. خیر اس طرف ہم بعد میں آئیں گے. اب عروض کو سیکھنے کا جو پہلا سٹیپ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں حرکات کا جو ہے علم ہونا چاہیے. یہ علم چونکہ عربی گرامر سے نکالا گیا ہے، تو لہٰذا تھوڑا سا ہمیں اس بات کا شعور ہونا چاہیے کہ عربی گرامر اور عروض کی گرامر میں کیا فرق ہے. عربی گرامر کا جو صیغہ ہوتا ہے اس میں اعراب جو ہوتے ہیں، حرکات جو ہیں زبر، پیش، زیر، وہ ہو بہو اس کی ہم وزن تب کہیں گے کہ اگر ایک لفظ کی جو حرکات ہیں سیم اسی طرح دوسرے حرف لفظ پہ اگر آ رہی ہیں تو اسے عربی میں ہم وزن سمجھا جاتا ہے. مثال کے طور پہ اجمل، افضل، اکمل. اب ان کے ابتدا کے حروف بھی سیم ہے، الف ہے، اور حرکات بھی سیم ہے، تو یہ عربی کی گرامر کا افعل کا صیغہ ہوگا. ٹھیک ہے جی. اسی طرح قاتل، آکل، یہ فاعل کے وزن پہ آئیں گے، جبکہ عروض میں حرکت کے سامنے حرکت ہونی چاہیے. زبر ہے تو زبر کے سامنے پیش بھی ہو سکتا ہے، زیر بھی ہو سکتا ہے. تو لہٰذا حرکت کے سامنے حرکت کی پیروی جو ہے وہ عروض میں. سمپل اور آسان سا قاعدہ ہے کہ متحرک حرف یعنی جو حرکت والا ہو، جس پہ زبر پیش ہو، اس کے سامنے جو لفظ ہے وہ حرکت والا آنا چاہیے، اور ساکن کے سامنے ساکن والا آنا چاہیے. متحرک لفظ کے سامنے متحرک لفظ، متحرک حرف کے سامنے متحرک حرف، اور ساکن حرف کے سامنے ساکن حرف. تو یہ ایک قاعدہ ہے عروض کو سیکھنے کا آسان ترین. میرا طریق، میری روش، میرا انداز، میرا اسلوب سکھانے کا، عروض سکھانے کا وہی ہوگا جو اساتذہ کا رہا ہے. کئی ایک میتھڈ ہیں اس حوالے سے عروض کو سیکھنے کے، ایک گنتی کا بھی ایک قاعدہ ہے، لیکن اس سے کئی ایک اور دیگر مسائل جو ہیں وہ پیدا ہو جاتے ہیں. لہٰذا وہی طریقہ اختیار میں کروں گا جو قدیم زمانے سے اساتذہ کا چلا آ رہا ہے. عروض میں جو حرکات کا تعین ہے وہ عربی گرامر سے مختلف ہے. تو اجمل، اکمل، اشرف، ناصر، یہ قاتل اور عاقل، یہ جتنے بھی
4 حرفی لفظ جو بھی ہوگا تو وہ ہم اسے کنسیڈر کریں گے، نہ کہ ہم فاعل میں کنسیڈر کریں گے، نہ افعل میں کنسیڈر کریں گے۔ اس کے لیے ہم عروض کا جو لفظ ہے وہ فعل ہے، تو وہ فعل میں شمار ہوگا، جس کی آگے تفصیل بعد میں بیان کروں گا۔ فی الوقت یہ قاعدہ جو میں نے یہاں لکھا ہے اسے آپ نے یاد کر لینا ہے، تو اسے اصول سہگانہ کہتے ہیں عروض کی گرامر میں، عروض کی زبان میں اصول، قاعدہ، اور اسی طرح سہگانہ 3 جو حصے ہیں، تو یہ سبب، وتد اور فاصلہ۔ اصول سہگانہ سے مراد یہ 3 سبب، وتد اور فاصلہ مراد ہیں اصول سہگانہ سے، انہی میں حرکات آتی ہیں۔ تو سبب سے مراد میں نے لکھا 2 حرفی لفظ ہے، یعنی وہ لفظ جو 2 حروف پہ مشتمل ہوگا۔ اب اس کی کنڈیشن جو ہے وہ مختلف ہے کہ سبب کی آگے 2 اقسام ہیں، وہاں انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ان کی تفصیل جو ہے وہ بیان کروں گا۔ وتد سے مراد 3 حرفی لفظ ہے، یعنی وہ لفظ جو 3 حروف پہ مشتمل ہو، اس کی بھی 2 اقسام ہیں آگے۔ فاصلہ، اس سے مراد وہ لفظ ہے جو 4 حروف اور 5 حروف پہ مشتمل ہو، اس کی بھی 2 اقسام ہیں فاصلہ کی۔ تو لہٰذا ان پہ ایک ایک کر کے تفصیلاً جو گفتگو ہمارے اگلے لیکچر میں انشاءاللہ ہوگی۔ یہ سلسلہ وار پروگرام ہے، اس میں سلسلہ وار ترتیب سے عروض سکھانے کے جو اصول ہیں، قواعد ہیں، ان پہ تفصیلاً گفتگو جاری رہے گی۔ شکریہ۔